बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। चलते हैं खबरों की जानिब। खबर शामिल करते हैं मामू कांचन से। हमारे सिटी रिपोर्टर काशिफ नवाज की रिपोर्ट के मुताबिक CPO फैसलाबाद चौधरी तनवीर हुसैन ने हमदान अफजल अवान को SHO थाना मामू कांचन तैनात कर दिया। तफसीलात के मुताबिक CPO फैसलाबाद चौधरी तनवीर हुसैन ने सब इंस्पेक्टर हमदान अफजल अवान को चौकी इंचार्ज तारिकाबाद से थाना मामू कांचन में SHO तैनात कर दिया। साबिक SHO थाना मामू कांचन तारिक महमूद को नाक़िस कारकर्दगी पर RPO फैसलाबाद सुहेल अहमद सुखेरा ने नौकरी से बर्खास्त कर दिया था। इनकी जगह हमदान अफजल अवान को तैनात कर दिया गया। खबर शामिल करते हैं मेलसी से। हमारे नुमाइंदे चौधरी इलियास जट की रिपोर्ट के मुताबिक मेलसी एक्सीएन मैपको डिवीज़न मेलसी चौधरी अकरम जावेद की ज़ेर सदारत मुहर्रमुल हराम से मुतालिक अहम इजलास मैपको काम और इमाम बारगाह लाइसेंसदारों से मुशावरत, इमाम बारगाहों से मुतालिक दरपेश मसाइल और बिजली अमूर का जायज़ा लिया गया। मुहर्रमुल हराम में बिला तातुल बिजली फराहमी यकीनी बनाने की हदायत। जुलूसों और मजालिस के दौरान हिफाजती इक़दामात पर भी गौर। आवाम को बेहतरीन सहूलियात की फराहमी की अज़म का भी अयादा। मुहर्रम इंतज़ामात मज़ीद मौसर बनाने के लिए तजावीज़ ज़ेर गौर हैं। इंतज़ामिया के मसाइल तरजीही बिनादों पर हल होंगे। बहावलनगर से खबर शामिल करते हैं। सीनियर एंकर पंजाब ब्यूरो चीफ सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर ज़ुल्फ़िकार अहमद बून और DPO मोहम्मद इमरान का तहसील हारूनाबाद इमाम बारगाहों और जुलूस रूट्स का दौरा, सिक्योरिटी इंतज़ामात का जायज़ा। डिप्टी कमिश्नर ज़ुल्फ़िकार अहमद बून और DPO मोहम्मद इमरान ने तहसील हारूनाबाद में मुहर्रमुल हराम के सिलसिले में इमाम बारगाहों और जुलूसों के रूट्स का तफसीली दौरा किया। इस मौके पर असिस्टेंट कमिश्नर हारूनाबाद, अमन कमेटी के मेंबरान, मुतल्लिका महकमों के अफसरान और सिक्योरिटी इदारों के नुमाइंदगान भी मौजूद थे। डिप्टी कमिश्नर और DPO ने इमाम बारगाहों, जुलूस रूट्स, सिक्योरिटी इंतजामात, सफाई सुथराई, रोशनी, रुकावटों के खात्मे और दीगर सहूलियात का जायज़ा लिया। उन्होंने मुतल्लिका अफसरान को हिदायत की है कि मुहर्रमुल हराम के दौरान अज़ादारान को हर मुमकिन सहूलियात फराहम की जाएँ और अमन व अमान के क़याम के लिए तमाम इंतजामात बर वक्त मुकम्मल किए जाएँ। इस मौके पर अमन कमेटी के अरकान से भी मुलाकात की गई और मुहर्रमुल हराम के दौरान बैनुल मसालिक हम आहंगी, भाईचारे और पुरअमन माहौल के फ़रोग़ के लिए मुश्तरका कोशिशों पर जोर दिया गया। बहावलनगर से खबर शामिल करते हैं। हमारे जिम्मेदार एंकर पंजाब ब्यूरो चीफ सरदार ज़फ़रुल्लाह खान की रिपोर्ट के मुताबिक वज़ीर आला पंजाब की खुसूसी हिदायत पर कपास की फ़ी एकड़ पैदावार में इजाफे और फसल को नुकसानदेह कीड़ों के हमले से महफूज रखने के लिए महकमा ज़राअत की फील्ड सरगर्मियाँ तेज़ कर दी गई हैं। इस सिलसिले में एडिशनल डायरेक्टर जनरल पेस्ट वार्निंग एंड क्वालिटी कंट्रोल ऑफ पेस्टिसाइड्स साउथ जोन ने डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत PP ज़िला बहावलनगर मोहम्मद रिजवान अमजद और डिप्टी डायरेक्टर ज़राअत तहसील बहावलनगर तहसील हारूनाबाद के हमरा ज़िला बहावलनगर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। दौरे के दौरान उन्होंने किसानों को कपास की न्यूट्रिशनल और पेस्ट मैनेजमेंट के मुतालिक आगाही दी। इलियास रज़ा कलाची ने इस मौके पर कहा है कि कपास पाकिस्तान की मईशत में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। उन्होंने मज़ीद कहा कि हुकूमत पंजाब कपास की पैदावार में इजाफे और काश्तकारों की बेहतर रहनुमाई के लिए अमली इक़दामात कर रही है। उन्होंने काश्तकारों पर जोर दिया है कि वो महकमा हज़रात की सिफारिशात पर अमल करे ताकि कपास की बेहतर पैदावार हासिल की जा सके। उन्होंने मज़ीद कहा कि मोबाइल पेस्ट सर्विलेंस स्क्वाड तमाम तहसीलों में मुतहरिक हैं और फसलों की कड़ी निगरानी कर रहे हैं ताकि किसी भी हंगामी सूरत हाल में फौरी कार्रवाई अमल में लाई जाए। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। हमारे नुमाइंदे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मोहम्मद अरशद भट्टी की इस रिपोर्ट में रेस्क्यू 1122 साहिवाल की जानिब से मानसून सीजन और मुमकिन सैलाबी सूरत हाल की पेश नज़र नहर लोअर बारी दोआब पर फ्लड मॉक एक्सरसाइज 2026 का इनेकाद किया गया। मश्क में मुख्तलिफ इदारों ने शिरकत करते हुए हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए अपनी तैयारियों और सलाहियतों का अमली मुजाहरा पेश किया। रेस्क्यू 1122 साहिवाल के ज़रिए तमाम होने वाली फ्लड मॉक एक्सरसाइज में पंजाब पुलिस, सिविल डिफेंस, महकमा सेहत, ज़िला इंतजामिया और दीगर इदारों ने भरपूर हिस्सा लिया। इस मौके पर जदीद रेस्क्यू आलात, कश्तियों, लाइफ सेविंग इक्विपमेंट और एमरजेंसी रिस्पांस सिस्टम की नुमाइश भी की गई। रेस्क्यू एहलकारों ने नहर में कश्तियों के जरिए डूबने वाले अफराद को बचाने, स्कूबा ड्राइविंग के जरिए पानी की गहराई से विक्टिम्स को निकालने और इब्तदाई तिब्बी इमदाद फराहम करने की अमली मशक पेश की। दी कैप्टन समीउल्लाह फारूक ने मौके पर पहुंचकर मुख्तलिफ इदारों की तैयारियों इंतजामात का जायजा लिया। इस मौके पर डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर डॉक्टर खालिद अब्दुल्ला का कहना था कि रेस्क्यू 1122 के तमाम रेस्क्यूअर सैलाब, आंधी, तूफान और हर किस्म की हंगामी सूरत हाल से निमटने के लिए हर वक्त तैयार हैं और अवाम की जान माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी जिम्मेदारियां भरपूर अंदाज में अंजाम दे रहे हैं। हारूनाबाद बिल्कुल इंतखाबात PTI का मैंडेट चोरी करके PP को दिया गया, सब कुछ आया है। कप्तान की मकबूलियत सर चढ़ कर जादू की तरह हकीकत है। कब तक फार्म 47 की हुकूमत डिलीवर करते रहेंगे? अवाम के मैंडेट का एहतराम करना ही पड़ेगा। टिकट होल्डर और अवामी MNA हल्का 162 चौधरी खलील अहमद ने कहा है कि ऐसे ओछे हथकंडे इस्तेमाल करने से कुछ नहीं होगा। कप्तान और टाइगर पुरज़म हैं। ज़िला बहावलनगर में सबसे ज़्यादा वोट हासिल करने वाली अवामी MNA चौधरी खलील अहमद ने कहा है कि ज़िला बहावलनगर कप्तान का किला है। चौधरी मोहम्मद अब्दुल्ला विंस और मलिक मुजफ्फर अवान चौधरी
خلیل احمد ایک ٹیم کی شکل میں سی سپلائی دیوار بن کر ظالموں اور عوام دشمن عناصر کا مقابلہ کرے ہیں۔ مقدمات اور گرفتاریوں کی پرواہ کیے بغیر عوام کے حقوق اور علاقے کی پسماندگی کے خاتمے کے لیے جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں۔ عوام ہمارے ساتھ ہیں اور مخالفین کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں۔ آئندہ انتخابات میں ٹف ٹائم دیں گے اور مخالفین کے میدان کھلا نہیں چھوڑیں گے۔ چودھری محمد عبداللہ ونس اور ملک مظفر اوان چودھری خلیل احمد ایک ٹیم کی شکل میں سی سپلائی دیوار بن کر ظالموں اور عوام دشمن عناصر کا مقابلہ کر رہے ہیں۔ مقدمات اور گرفتاریوں کی پرواہ کیے بغیر عوام کے حقوق اور علاقے کی پسماندگی کے خاتمے کے لیے جدوجہد جاری رکھے ہوئے ہیں۔ عوام ہمارے ساتھ ہیں اور مخالفین کی نیندیں حرام ہو چکی ہیں اور آئندہ انتخابات میں ٹف ٹائم دیں گے اور مخالفین کے میدان کھلا نہیں چھوڑیں گے۔ اوکاڑا تھانہ بی ڈویژن پولیس کی کارروائی 5 ملزمان گرفتار، 38 لیٹر شراب، 3 پسٹل برآمد۔ ایس ایچ او غلام رسول کی اپنی ٹیم کے ہمراہ کامیاب کارروائی۔ گرفتار ملزمان وقار، زبیر اور علی رضا سے 3 پسٹلز مواں گولیاں برآمد، جبکہ ملزم اعظم سے 20 لیٹر اور ملزم عثمان سے 18 لیٹر شراب برآمد۔ گرفتار ملزمان کے خلاف الگ الگ مقدمات درج، تفتیش کا آغاز۔ ڈرگ فری پنجاب محفوظ پنجاب مہم کے تحت منشیات فروشوں اور ناجائز اسلحہ رکھنے والوں کے خلاف بالامتیاز کارروائیاں جاری۔ خبر شامل کہتا ہے لودھرا سے ہمارے نمائندے اون نیوز کے ڈسٹرکٹ بیورو چیف لودھرا غلام مرتضیٰ پریار کی رپورٹ کے مطابق حکومت پنجاب کے احکامات کی روشنی میں محرم الحرام پر مثالی انتظامات۔ کمشنر ملتان ڈویژن عامر کریم خان اور آر پی او عثمان اکرم گوندر کا لودھرا کا دورہ۔ دربار رفیق شاہ بخاری تا جم خانہ کلب محرم الحرام روٹ کا معائنہ کیا۔ ڈی پی او علی بن طارق نے محرم الحرام کے 1.5 کلومیٹر روٹ بارے بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر محمد اشرف، اے ڈی سی جی لیاقت علی گیلانی، سی او سید مسال الدین عمر مختار دیگر افسران ہمراہ تھے۔ محرم الحرام روٹ پر بہترین انتظامات کو یقینی بنایا جائے۔ کمشنر ملتان عامر کریم خان نے کہا ہے کہ شہر کے صفائی لٹکتی بجلی تاروں پر فوکس کیا جائے۔ محرم الحرام کے انتظامات پر جلوس مجالس منتظمین کا مطمئن ہونا ضروری ہے۔ روٹ کے سایہ دار جگہوں پر ہوا کے لیے پنکھوں کا بھی انتظام کیا جائے۔ جلوس مجالس کی سیکیورٹی پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے۔ آر پی عثمان اکرم گوندل نے کہا ہے کہ تمام اسٹیک ہولڈرز کی مشاورت سے سیکیورٹی پلان فائنل کیا جائے۔ کمشنر آر پی او نے محرم روٹ کے انتظامات پر اطمینان کا اظہار بھی کیا۔ ڈپٹی کمشنر دیر بالا منظور احمد فریدی نے تحصیل واڑی کا تفصیلی دورہ کیا ہے۔ اس موقع پر انہوں نے اسسٹنٹ کمشنر آفس لیویز پڑاؤ اور تحصیل میونسپل ایڈمنسٹریشن واڑی کا معائنہ کرتے ہوئے دفتری امور، عوامی سہولیات اور انتظامی کارکردگی کا جائزہ لیا۔ دورے کے دوران ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ڈاکٹر صادق علی اور اسسٹنٹ کمشنر واڑی آفتاب عالم نے ڈپٹی کمشنر کا امن و امان کی مجموعی صورتحال، جاری ترقیاتی انتظامی اقدامات اور عوامی خدمت کی فراہمی سے متعلق تفصیلی بریفنگ دی۔ ڈپٹی کمشنر نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی ہے کہ عوامی مسائل کے بروقت اور مؤثر حل، شفاف طرز حکمرانی، ادارہ جاتی استعداد کار میں بہتری اور معیاری سروس ڈلیوری کو ہر صورت یقینی بنایا جائے تاکہ عوام کو سرکاری خدمات کی فراہمی میں مزید سہولیات میسر آ سکیں۔ اس موقع پر سلطان کھیل اور پائندہ کھیل کے قومی مشران، معزز نمائندین، سماجی سیاسی شخصیات اور مقامی شہریوں سے تعارفی ملاقات بھی کی گئی۔ ڈپٹی کمشنر نے مشران علاقہ کے ساتھ تبادلہ خیال کرتے ہوئے مقامی مسائل، عوامی ضروریات اور باہمی تعاون کے فروغ پر زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ ضلع انتظامیہ عوامی فلاح بہبود، قانون کی عملداری اور بہتر حکمرانی کے فروغ کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لا رہی ہیں، جبکہ عوامی نمائندوں اور مشران کے ساتھ قریبی رابطہ انتظامی نظام کی بنیاد ہے۔ یہ دراز ضلع انتظامیہ کے اس عزم کا مظہر ہے۔ عوام کو بہتر سہولیات کی فراہمی، جواب دہی، شفافیت اور مؤثر سروس ڈلیوری کے ذریعے گڈ گورننس کے اہداف کو عملی شکل دی جائے۔ خبر شامل کرتے ہیں میلسی سے ہمارے بیورو چیف عمران خان بلوچ کی رپورٹ کے مطابق کسان اتحاد کے مرکزی چیئرمین چودھری عبدالرؤف تتلہ نے میاں زرار احمد ارائن کو سرپرست اعلیٰ ضلع وہاڑی اور ملک عبدالرؤف اسد کو ضلعی صدر وہاڑی منتخب کرتے ہوئے نوٹیفیکیشن جاری کر دیے۔ اس موقع پر مرکزی چیئرمین چودھری عبدالرؤف تتلہ کا کہنا تھا کہ اگر حکومت نے آئندہ بجٹ میں کسانوں کے ریلیف نہ دیا تو پاکستان زرعی شعبے میں دیگر ممالک سے بہت پیچھے رہ جائے گا۔ انہوں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ بجٹ میں کسان دوست اقدامات کیے جائیں تاکہ کسان اپنی فصلوں کے نقصانات کا ازالہ کر سکے۔ اس وقت گندم، مکئی اور دھان، پیاز، آلو سمیت متعدد فصلوں میں کسانوں کو بھاری نقصان کا سامنا رہا اور کسان مزید نقصان برداشت نہیں کر سکتے۔ باستدار حکومت کو کسانوں کے مسائل اور زمینی حقائق کے بارے میں درست معلومات فراہم نہیں کر رہے۔ ہم نے میڈیا کی توسط سے کئی بار حکومت اور متعلقہ اداروں کو کسانوں کے مسائل سے آگاہ کیا مگر کسی نے کوئی پرواہ بھی نہیں کی۔
ہاں موجودہ گندم بحران بھی انہی غلط رپورٹس اور ناقص پالیسیوں کا نتیجہ ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ اگر کسانوں کو ڈی اے پی، یوریا، بجلی اور ڈیزل سستے نرخوں پر فراہم نہ کیے گئے تو ملک میں غربت کا بحران پیدا ہوگا، مہنگائی میں مزید اضافے ہوں گے جسے حکومت کے لیے سنبھالنا کسی چیلنج سے کم نہیں۔ اس موقع پر تنظیم کے مرکزی ضلعی عہدیداران، مرکزی جنرل سیکرٹری چودھری شہباز احمد چیمہ، ضلعی صدر جنگ محمد رمضان نول، مرکزی سینئر نائب صدر شبو خان بلوچ، رمضان خان بلوچ، حماد خان کچی، صدر جنوبی پنجاب ملک شہزاد کھوہارا، جنرل سیکرٹری جنوبی پنجاب عمران خان بلوچ، تحصیل چیئرمین قاری عمر روف، صدر تحصیل میلسی ڈاکٹر اے ڈی لونے خان بلوچ، شہریار خان بلوچ، سٹی صدر ملک عمران ملانا، ضلعی سینئر نائب صدر بہاڑی فوجی حنیف چوہان اور احمد خان کھچی نے مبارکباد دی اور امید ظاہر کی ہے کہ وہ کسانوں کے حقوق کے تحفظ اور ان کے مسائل کے حل کے لیے بھرپور کردار ادا کریں گے اور تنظیم سازی کے عمل کو آگے بڑھانے کی بھرپور صلاحیت رکھتے ہیں۔ کراچی ملیر کراچی ہمارے رپورٹ عبدالوحید ابڑو کراچی۔ جی جیسا کہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ کارخانہ تھانہ شاہ لطیف ٹاؤن کی حدود میں قائم ہے۔ کئی بار اس کارخانے کی نشاندہی کروائی گئی ہے ضلع انتظامیہ کو اور سندھ فوڈ اتھارٹی کو، اور نہ ان کے پاس سندھ فوڈ اتھارٹی کا لائسنس ہے اور نہ کارخانے کے اندر کوئی صفائی کا انتظام ہے۔ جی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید نیوز اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں آن نیوز۔